बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम फेस टू फेस विद आसिम अमीन और हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी तज्ज़ियाकार मलक ग़ज़नफ़र अवान साहब। अवान साहब, आज हम 4-5 टॉपिक पे आपका तज्ज़िया लेंगे कि जो देखने में एक मजाक लगता है जी। सबसे पहले मैं बात करूँगा जी लॉकडाउन की मौजूदा सूरत हाल, ठीक है, और दूसरा उस पर आप ये भी साथ एक सवाल लेते चलें कि ये जो एक नया तमाशा शुरू हो गया है कि जी मास्क जिस शख्स ने नहीं लगाया पुलिस वार्डन उसका चालान करेगा, उसको जुर्माना करेगा, उसको सज़ा करेगा। इसके पीछे क्या खेल है सर अब सारा? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आसिम साहब बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में दावत दी। मैं समझता हूँ कि कोरोना अब एक मजाक बन गया है कि पूरी दुनिया कोरोना से कामयाबी से जान छुड़ाने का ऐलान कर रही है और पाकिस्तान उस पर अभी तक एमरजेंसी का ऐलान कर रहा है। वो इकदाम जो मतलब फरवरी में हो जाने चाहिए थे, उनका ऐलान आज किया जा रहा है कि जी हर शहरी पे मास्क लाजमी होगा, हर शहरी जो है वो सैनिटाइज़र इस्तेमाल करेगा और हर शहरी जो है वो सोशल डिस्टेंसिंग को रखेगा। उस पर जुर्माने ऐड शुरू हो गए हैं। सर मैं आपको जी डिस्टर्ब करता जा रहा हूँ, एक सवाल और मज़ीद इसमें ऐड कर लें। अब ये भी कल से सोशल मीडिया पे चीज़ें बाहर आना शुरू हो गई हैं कि हुकूमत पाकिस्तान ने जिन लोगों को मास्क, सैनिटाइज़र और फर्दन चीज़ों के लिए खुद का कि आप इसको इन्वेस्टमेंट करें, जी अब सुनने में ये आ रहा है कि वो लोग कह रहे हैं कि अरबों रुपया हमारा आपने लगवा दिया है, अब हम कहाँ जाएं? ऐसा ही है। तो क्या ये सारा उसका माल बेचने के लिए दोबारा ये सारा मार्क्स पे लोगों को थोड़ा सा जुर्माने किए जा रहे हैं? आसम साहब बड़ी क्लियर बात है कि पाकिस्तान में सबसे जो बड़ी हुकूमत के लिए परेशानी है वो है मैनेजमेंट की, इंतज़ामिया की, कि इंतज़ामिया है कौन जी, हुकूमत चला कौन रहा है। आज तक यही नहीं क्लियर हो सका कि हुकूमत चला कौन रहा है, किसकी माननी है, प्रिंसिपल सेक्रेटरी कौन है, डीसी क्या काम कर रहा है, कमिश्नर क्या काम कर रहा है, सेक्रेटरी क्या काम कर रहा है, कोई फाइनल ही नहीं हो रहा। आप देखें एक चीज़ के 3-3 नोटिफिकेशन आते हैं। एक नोटिफिकेशन मियां असलम इस्तेमाल करवा देते हैं, एक नोटिफिकेशन सीएम साहब करवा देते हैं, एक नोटिफिकेशन जब कमिश्नर या डीसी करवा देता है। कहीं पे दुकानों का टाइम 9 बजे से लेकर शाम 5 बजे तक, कहीं पे 10 से लेकर शाम 7 बजे तक, और कहीं पे आके पूरा हफ्ता ही खोलें जो मर्जी करें। मतलब नेग्लिजेंसी अखीर, मतलब हद है अखीर नेग्लिजेंसी की लाहौर में। सिस्टम कोई नजर नहीं आ रहा सर। कमिश्नर लाहौर से लेके डीसी लाहौर 100% फेल। मैं आपको बताता हूँ, देखें हर तीसरे दिन तो डीसी लाहौर की खबर चल रही है कि डीसी लाहौर को बदल दिया गया जी। फेक न्यूज़। मतलब मुझे ये नहीं समझ आ रही कि लाहौर का इतना बड़ा ओहदा है डीसी का और उसको एक आम सोशल मीडिया पे खबर चल जाती है कि जो डीसी लाहौर चेंज कर दिया गया और आपके बहुत से जो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट में असिस्टेंट कमिश्नर हैं या दूसरे बाकी लोग हैं वो उस पर कॉलिंग करते हैं, खुश हो रहे होते हैं, अच्छा चला गया, वेरी गुड, चल। मतलब आपस में मुखालफत लगी हुई है। जिस डीसी को यही नहीं पता कि मैं आज डीसी हूँ या नहीं, उसने शहर में क्या इंतजाम करने हैं। सही। अब उनके जो असिस्टेंट कमिश्नर हैं सर जी, मेरी सुनो जी एक मिनट, असिस्टेंट कमिश्नर हैं, जो असिस्टेंट कमिश्नर का काम है वो तो उनसे लिया ही नहीं जा रहा। छोटे छोटे मसाइल, छोटी छोटी बातों पे उनको लगाया हुआ है। आप एक को बड़ा स्टेप लें, को बड़ा कदम करें, जो अरे मतलब असिस्टेंट कमिश्नर का काम है उनको वो करने दें। सर आपने हुकूमत की नाअहली की बात की, एक सवाल और ऐड करता चलता हूँ। जी जी सर, आज तकरीबन में 15 या 20 रोज़ हो चुके हैं, मुर्गी का गोश्त सर 400 रुपये से नीचे आने का नाम नहीं ले रहा। हुकूमत ने लोगों पे FIR दी, उनकी दुकानें बंद की। सर जी इसके पीछे सारी क्या स्टोरी है? आसम साहब बिल्कुल आपकी बात ठीक है। मैं थोड़ा सा पीछे जाता हूँ नून लीग के दौर में, कि जब नून लीग का दौर था तो मुर्गी का 1 रुपये का भी अगर रेट बढ़ता था तो कहा था जाता कि जी हमजा शहबाज का जो कारोबार है, हमजा शहबाज हफ्ते और इतवार को पोल्ट्री खरीदता है और वो महंगी हो जाती है। मुझे आज बताएं कि डीसी लाहौर ने एक हफ्ता पहले टोरंटन मार्केट और दीगर जगहों पर उन्होंने छापे मारे कि जी रेट 260 रुपये है, आप 350 रुपये या 360 क्यों फरोख्त कर रहे हैं? जी जी, ईद पे तो छापे मारे, लोग पकड़े, सब कुछ पकड़े, लेकिन रेट वही का वही है। 6.5 मतलब 360 रुपये का है, 360 रुपये का। मैं यही तो बात कर रहा था कि डीसी लाहौर को अपना ही नहीं पता कि मैं आज हूँ कि नहीं हूँ, उसकी ट्रांसफ़र की खबरें चल जाती हैं। वो मैनेजमेंट क्या चलाएगा शहर में? सही। एसी जो है वो कोई बेदियाँ फिर रहा है, कोई ठोकर न्याज फेंक फिर मतलब जा रहा है, उनको पता ही नहीं है कि करना क्या है। SOP इनके मैं आपको बताता हूँ, जो डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट जो SOP है डेली वेजेस हैं जी,
صبح کو ان کو ایک لسٹ آتی ہے آج یہ کرنا ہے. ان کو یہ پلان ہی نہیں ہے ڈسٹرکٹ گورنمنٹ لاہور کو کہ ہم نے پورے ہفتے کے دوران کیا ہے, ہم نے ایشو کیا ہے, اس کو کس طرح ٹائٹل کرنا ہے. میسیجز پہ حکومت چل رہی ہے, جو موجودہ واٹس ایپ پہ اس پہ دیکھنا چاہیے. آسم صاحب ڈسٹرکٹ گورنمنٹ لاہور واٹس ایپ پہ چل رہی ہے, واٹس ایپ پہ مجھے بتائیں اس کا کیا امپلیمنٹ ہونا ہے. اور ساری میں 100% شورٹی سے کہہ سکتا ہوں, چلو ساری نہیں تو 90% رپورٹ ساری جھوٹی ہیں. سر جی وہ خانہ پوری ہو جاتی ہے, خانہ پوری بیٹھے ہوئے ہیں. اے سی صاحب فون کرتے ہیں جناب پی اے کو کہ یار ان کو میسج کر دیں اتنے جرمانے ہو گئے ہیں, اتنی ہم نے یہ پکڑ لی ہیں, وہ اپنی طرف سے دار شمار. جی ہم مسجدیں بند کرتے ہیں, اس پہ ایس او پیز رکھتے ہیں کہ جی اتنا فاصلہ رکھنا چاہیے. اور آج حکومت پنجاب نے تمام تر پارک جو ان سے اوپن کر دیے ہیں, اس کا کیا ایس او پیز ہوگا سر؟ آسم صاحب میں مذاقتاً بات نہیں ہے سر, یہ بطور مسلمان میرا بھی ایمان ہے کہ مسجد سے جگہ سیف کون ہو سکتی ہے. پھر جب آپ نے مسجد میں جانا ہے تو وضو کر کے جانا ہے, وضو سے بڑا سینیٹائزر کیا ہو سکتا ہے؟ سر جی گوروں کی ریسرچ ہے کہ آپ 5 ٹائم جس طرح آپ لوگ مسلمان وضو کرتے ہو, کوئی بیماری آپ کو لگ ہی نہیں سکتی, ٹچ ہی نہیں کر سکتی. تو یہ ایک انٹرنیشنل سازش ہمارے ساتھ کیا لیں, جو ہم یہاں پہ قادیانیت کا رونا روتے ہیں کہ قادیانی ہیں, یہ ہیں, وہ ہیں. مساجد کو بند کرنا قطن مطلب میں ایک غیر اسلامی فعل ہے. مساجد میں ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ چلو آپ کہیں کہ جی جو 70 سال سے زیادہ اوپر کے لوگ ہیں ان کو ہم ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں کہ جی آپ نے نماز پڑھنی ہے تو آپ گھر پڑھ لیں, کیونکہ 70 سال کا بندہ بازی کھانستا بھی ہے, اس کو سانس کا بھی ایشو ہے. چلو مان لیتے ہیں کہ بابا آپ کے مطابق ہے, لوگ تو نہیں مانتے, کم از کم پاکستانی تو نہیں مانتا کہ یہ کرونا وبا ہے. لیکن چلو اگر حکومت کہہ بھی رہی ہے تو ان سے ریکویسٹ کی جا سکتی ہے. لیکن مسجدیں بند کرنا, آپ دیکھیں نا پارک کھلے, بازار کھلے, لاکھوں لوگ خواتین مرد بازاروں میں گئے, مسجد میں کتنے لوگ ہوتے ہیں ایک ٹائم پہ؟ سر رمضان میں 20 بندے نہیں ہوتے, نہیں تو عام روٹین میں سر رمضان ختم ہو جائے تو مسجد میں پیش امام کے پیچھے 20-30 لوگ ہی ہوتے ہیں. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, یہی ہوتا ہے. تو 20-30 لوگوں کو آپ ایک مسجد میں کھڑا نہیں کرنے دیتے, کیوں نہیں ہونے دیا جا رہا؟ آپ خدا رہا یہ سوچیں کہ واقعی یہ خدا کی ہم سے ناراضگی تو نہیں, کیا ہم کوئی غیر اسلامی یہ فعل تو نہیں کر رہے؟ صرف حکومت کے چکر میں دیکھیں حکومتیں آنی جانی ہیں, خلافتیں آنی جانی ہیں. سر دین ہمارا سب کچھ ہے. سر پوری دنیا نے ٹرانسپورٹ ساری کھول دی ہے, جتنا ٹورزم تھا سارا کھول دیا ہے. ہم عجیب دوسری سائڈ پہ چل پڑے سر. آسم صاحب یہی تو وجہ ہے کہ پالیسی کوئی نہیں ہے. وزیر اعظم صاحب اجلاس کر رہے ہیں, شام کو کوئی اجلاس کا نہ کوئی ایس او پی آتا ہے, نہ اس کا کوئی مشترکہ ایجنڈا آتا ہے, نہ کوئی مشترکہ اعلامیہ جاری ہوتا ہے. وزیر اعظم صاحب کو خیر میں ان کو تقریر کرنے کا شوق ہے کہ جی میں ہی صرف تقریر کروں باقی کوئی نہ کرے. کسی کے پاس کوئی ٹھوس ثبوت, ٹھوس ایجنڈا, ٹھوس پالیسی ہے ہی نہیں. ان کو میرا خیال ہے ہر صبح 7 بجے 8 بجے بتایا جاتا ہے کہ آپ نے یہ کرنا ہے اور یہ کہنا ہے. اگر کوئی پالیسی ہوتی تو دیکھیں, اب وزیر اعظم صاحب کی آپ بھی تقریر سنتے ہیں, میں بھی سنتے ہوں, ہم ان کے فالوور بھی ہیں, اچھے بھی لگتے ہیں, سب کچھ ٹھیک ہے. لیکن آج تک انہوں نے کوئی ٹھوس مہینے کی, 2 کی, 4 کی, 10 کی بات ہی نہیں کی. جب جس بیماری کا آپ کے پاس ٹائم فریم نہیں ہے تو آپ لوگوں کو کیوں پابند کر رہے ہیں پھر؟ سر وزیر اعظم صاحب نے خود بولا کہ جی خدا کا شکر ہے کہ جیسے یہ وبا دوسرے ملکوں میں پھیلی ہمارے ملک میں نہیں ہے, اور دوسرے ملک آج ٹھیک ہو گئے, سب کچھ کھل گیا, ہم لوگ مزید اس میں پھنسے ہوئے ہیں. آصف صاحب میں کل ایران کی ہمارا میڈیا جو دیکھ رہا تھا ایران کی, تو ان کا جو آخری جو مطلب کرونا پیشنٹ تھا انہوں نے وہ اپنے کترینہ سینٹر سے نکال دیا ہے, اس کو بھی ٹھیک کر کے بند کر دیے سب لوگوں نے کترینہ سینٹر, سر سارے بند کر دیے. ٹھیک, آپ کے کترینہ سینٹر پہ دیہڑیاں لگائی گئی ہیں, وزیروں نے لگائی ہیں, سیکٹریوں نے لگائی ہیں, محکموں کے افراد نے دیہڑیاں لگائی ہیں ان کو. مطلب ایک جو بیڈ جو عام دکان پہ 1500-2000 کا بیڈ مل جاتا ہے 25 لاکھ کا ملا ہے. سر میرا آخری سوال, کیونکہ ٹائم کی کمی ہے, پنجاب حکومت کا نیا کارنامہ, پنجاب اسمبلی کا اجلاس اب پی سی ہوٹل میں ہوگا, اور اس اجلاس کا آپ کو معلوم ہے کہ جی 3 کروڑ روپے کا خالی بجٹ آیا سر. جی آصف صاحب تاریخ میں پہلی بار ہوا ہے, چودھری پرویز الہی صاحب نے, یہ فلیٹیز میں ہو رہا ہے, پی سی میں نہیں ہو رہا, سوری فلیٹیز میں ہو رہا ہے. تو چودھری پرویز الہی نے اپنی دانش مندی کا یا میچور پن کا مظاہرہ کرتے انہوں نے بڑا خرچہ کم کرنے کی کوشش کی ہے, اور یہ ایک ناکام ہے, بھونڈی حرکت ہے. میں نہیں سمجھتا کہ یہ کوئی سمجھداری کا, کوئی دانشوری کا کوئی اتنا کوئی فیصلہ ہے کہ جی اسمبلی میں نہیں بیٹھنا تو آپ ہوٹلوں میں بیٹھنا ہے. اسمبلی کا آپ نے جاتے ہیں, اسمبلی میں بھی جاتا ہوں, اسمبلی کے 2 فلور ہیں جی, اوپر بھی ہے نیچے بھی ہے. اچھا
دیکھیں بہت سارے اسمبلی کے ایسے میں معذرت سے کہوں گا کہ ایم پی صاحبان ہیں آتے نہیں ہیں، جو آتے ہی نہیں ہیں، نہیں آ بھی جائیں تو ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے، صحیح، ٹھیک ہے نا جی. انہیں بات نہیں کرنی ہوتی. انہوں نے صرف لیڈر کو دیکھنا ہوتا ہے. رانا ثناءاللہ نے تقریر کیا تو انہوں نے پیچھے ہائے ہائے کرنی ہے. ہاں ادھر سے اگر Yes. میاں اسلم اقبال بولا ہے تو ان کو بندے ہائے ہائے وہ ہائے ہائے والے نکال دیں. لسٹ لے لیتے کہ جناب اگر 360 کا اراکین اسمبلی ہیں، آدھے اوپر شفٹ کر دیتے، آدھے نیچے سب نہ بھی کرتے، ان کو لے لیتے کہ جناب اس کا جیسے 2020 میچ نہیں، آپ اس کا 2020 فگر نکال لیتے کہ جی آدھے آپ کے لوگ آ جائیں، آدھے ہمارے لوگ آ جائیں، آپ ان کے نام دے دیں، دن ڈیوائڈ کر دیتے سر. ہم بیٹھ کے فیصلہ کر لیتے ہیں. ہاں. ٹھیک ہے نا. اگر میرے 100 ہیں تو میرے 50 کر لیتے، اگر میرے 50 ہیں میرے 25 کر لیتے. بولنے والے 5 سرداسی ہیں، ان کو بلا لیتے، باقی ان کی ہوا مطلب آواز سب کی آواز ہوتی. لیکن سر یہ کوئی دانش مندانہ فیصلہ نہیں ہے. بہرحال انہوں نے چونکہ ایک پالیسی ہے اس کو مطلب کنٹینیو کرتے ہوئے انہوں نے ایک پینک کو برقرار رکھا ہے کہ جی ہم اتنی ہراسمنٹ پھیلائیں، اتنی ہراسمنٹ پھیلائیں کہ لوگ کورونا کو یقین کر جائیں. بے شک، بالکل یہ مین سوال تھا آپ کا. یہ ناظرین سنا آپ نے ہمارے سینئر صحافی تجزیہ کار ملک صاحب کی گفتگو. مزید پروگرام دیکھنے کے لیے ہمارا چینل لائک کریں، شیئر کریں، بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا. کل تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.